شنكر بغوان کی لال نے اپنے گورا بدن بسم رماوت انگ ماں دے جاتے چندر ماں تو دکام سوت گم دکام سوت گم سنگ میں رہے آدیا ارگم نم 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 رو بجاوے کے بھنگ کا جانا بھگوان شنکر چوبیس گھنٹہ ہائی وولٹیج میں رہتے جمال بھائی صاحب نے سن مطلب چوبیس گھنٹہ ہائی وولٹیج میں رہتے یا سب تو بتری سال کا ٹکٹ کمنٹ مار گیا سانپ بھگوان بیٹھے سننے کے بعد سانپ جہاں بمتی نہیں گنگا جانے گاٹ چندرما جا تارے نئے تینوں ہی کئی بھگوان شنکر نے کہا ہم سانپ کوئی بمبی ہو اور ساتھ ساتھ گنگا سے جٹا ہو پر نہ ہوا کوئی گھاٹ اور چندرما سے پر کوئی تارا کون ہے بھگوان شنکر ہائی وولٹیج میں بیٹھا ٹھنڈا ہی سانس اور وہ بھی پاروتی جی سے آج بھی بڑا گھر آئے گی تیار ہوں بھائی صاحب اے نکلی کو پھر سائی چینج کر ایک منٹ تو لیٹ ہو جاؤ اور غریب آدمی پہ ہی گاڑ لیا تو پاروتی جی جی ٹائم راس میں جب میں نے تیاری ہوئی نا کرشن بھگوان راس رہتا ہے جب راس کی تیاری ہوئی تھی تو دیو کون کون راس میں لے رہے تھے تو پاروتی جی سوڑا شنگار کری اور راس میں جب میں نکلی نا جب بھگوان شنکر کا آگار نکلی رو پائے لیں گے سن گاڑ چلائی تھی تو پھر دن روک رہے یہاں سے بول رہے تو پاروتی جی کی پھر دھو ہوئی جی کی دھو وہاں کھل گئی کہتے میرا آس میں جائے رہتا کہتے میں بھی چاروں نے وہ کہتے انہوں نے موٹا رہا ہوں کہاں بھی کون انہوں نے سب لیڈیز ہی لیڈیز رہے تھے بھگوان شنکر کہتے انہوں نے بھی لیڈیز بنا تھے اور میں چاروں ہوں راج ہے پھر جو میں پھر تیریا حق ہے یہ حق ہوتے اور بھائی صاحب سرے جی تھے جاموں تو پڑے ہوئے ایک تو ہوتا اور وہ موٹ ہو وہ ایسے کہا لیتے کہ آپ کی سمت ہم پھر کو سب پڑھ رہے وہی آپ کہا لیتے کہ ایک بار پاس بیٹا ہو رہا ہوں بیاو نہ ہو تو رنوار تھے خلال لاتو دیڑوں دیڑوں ہی یہ حق کر رہے تو آپ کو دو مچوں کو بولو شنکر بھگوان کی جے ہو بولو کا کہہ رہے ہر بیت جن ہو بولے بھنڈاری ہر بن کے بد کی ناری رے کو کھول دے Thank you.
ولكن يجب ان